अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 125 एपिसोड नंबर 125 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, हिकायत नंबर 350। नकारे खुदा। असीरान करबला जब दरबारे यजीद में पेश किए गए तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु को देखकर यजीद ने पूछा, ये कौन है? बताया गया, ये अली इब्ने हुसैन हैं। बोला, मैंने तो सुना कि वो मारा गया। बताया गया, हुसैन के 3 बेटे थे, अली अकबर, अली असगर। मारे गए, ये अली औसत हैं, यानी दरमियानी हैं। ये बीमारी की वजह से बच गए और गिरफ्तार करके लाए गए हैं। यजीद ने हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाकर अपने बेटे के पास बिठाया और कहा, ऐ अली, मेरा बेटा तुम्हारे बराबर है, क्या तुम उससे मुकाबला कर सकते हो? आपने फरमाया, एक एक तलवार दोनों को दे दो और मुकाबला देख लो। इतने में नकारे यजीद बजा। यजीद के बेटे ने बड़े फक्र के साथ कहा, यह नौबत मेरे बाप के नाम की बजी है या तुम्हारे बाप के नाम की? उसी वक्त मुअज्जिन ने अजान शुरू की। इमाम ज़ैनुल आबदीन ने जवाब दिया, देख, वो मेरे बाप दादा के नाम की नौबत बजी जो कयामत तक यूं ही बजती रहेगी। तेरे बाप दादा की नौबत चंद रोज बजकर बंद हो जाएगी। ये जवाब सुनकर यजीद का बेटा लाजवाब हो गया और हाजरीन भी हैरान रह गए। सबक। इमाम आली मकाम और अहले बैत अतहार के नाम लेवा कयामत तक बाकी रहेंगे और यजीद का कोई नाम तक लेने को तैयार नहीं है। मालूम हुआ, जुल्म जालिम को मिटा देता है और सब्र शुक्र साबिर को खुदाई भर में और खुदा का मकबूल बना देता है। हिकायत नंबर 351। दमिश्क की जामे मस्जिद। दरबारे यजीद में हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु को पेश किया गया। यजीद ने हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन से कहा, ऐ इब्ने हुसैन, तुम्हें कोई हाजत हो तो तलब करो। शहजादे ने फरमाया, एक हाजत रखता हूं कि मेरे बाप के कातिल को मेरे हवाले कर दो ताकि अपने हाथ से मैं उसे कत्ल करूं। यजीद ने यह बात मानने से इनकार कर दिया। फिर इमाम ज़ैनुल आबदीन ने फरमाया, अच्छा तो सरे इमाम को मेरे हवाले कर दो ताकि तने अक़दस के साथ मिलाकर उसे दफन कर दूं। यजीद ने कहा, यह मंजूर है। यजीद ने कहा, कुछ और हो तो फरमाएं। आपने फरमाया, मुझे इजाजत दे कि मैं अहले बैत को लेकर मदीने चला जाऊं। यजीद ने कहा, यह भी मंजूर है, कुछ और फरमाएं। आपने फरमाया, कल जुमा है, मुझे इजाजत दे कि मिंबर पर जाकर खुतबा पढ़ूं। यजीद ने कहा, यह ख्वाहिश भी तुम्हारी पूरी कर दी जाएगी, कल खुतबा तुम्ही से पढ़वाऊंगा। चुनांचे दूसरे रोज यजीद ने ना चाहते हुए भी हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन को खुतबा पढ़ने की इजाजत दे दी। उस रोज मस्जिद में लोगों का इस कदर हुजूम था कि किसी को जगह न मिलती थी। हजरत इमाम ज़ादा मिंबर पर रौनक अफरोज हुए और अव्वल निहायत फसाहत और बलागत से हमदो नात बयान की। फिर फरमाया, जो मुझे जानता है और जो ना जानता हो, अब जान ले कि मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों का नूर और हसन मुज्तबा हूं, जिन्हें मैदान करबला में 3 दिन भूखा प्यासा मजलूम शहीद किया गया। यह सुनकर मस्जिद में कोहराम मच गया। अहले दमिश्क बेकरार हो गए। यजीद डरा और जल्दी से मुअज्जिन को अजान व इकामत के लिए इशारा किया। मुअज्जिन ने अल्लाह अकबर जैसे कहा। शहजादे ने फरमाया, हां
اللہ سے بڑا کوئی نہیں، اللہ سے بڑا کوئی نہیں۔ مؤذن نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ شہزادے نے کہا ہاں، اس کی گواہی دی میرے گوشت، بال اور خون نے۔ مؤذن نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ۔ شہزادے نے اپنا عمامہ شریف اتار کر مؤذن کی طرف پھینکا اور بال سر پریشان کر کے مؤذن سے فرمایا بحق محمد ذرا ٹھہر جا۔ مؤذن چپ ہو گیا تو شہزادے نے فرمایا اے یزید، یہ محمد کون ہیں؟ تیرے دادا ہیں کہ میرے دادا ہیں؟ اگر تو انہیں اپنا دادا کہے گا تو عام لوگ تجھے جھوٹا کہیں گے، اور اگر میرے دادا کہے گا تو میرے باپ کو مظلوم کیوں شہید کیا؟ مجھے یتیم کیا، اہل بیت کو شہر بشہر پھرایا، قید کروایا، دربار میں بلایا، میرے باپ دادا کے دین میں رکھنا ڈالا، باوجود یہ کہ ان کا کلمہ پڑھتا ہے اور پھر بھی شرم نہیں کرتا ہے۔ پھر شہزادے نے لوگوں سے فرمایا تم میں سے سوائے میرے کوئی ایسا ہے جس کا دادا پیغمبر ہو؟ اس وقت مسجد میں شور و قیامت برپا ہو گیا، لوگ زارو قطار رونے لگے، کئی لوگ بے ہوش ہو گئے۔ یزید نے مؤذن کو ڈانٹا، اقامت پوری کی جائے، نماز ادا کی اور لوگوں سے بے چینی دور کرنے کے لیے ایک مجلس عام بلائی اور اس میں سب کے سامنے سرداران کوفہ کو بلا کر سخت برا بھلا کہا، گالیاں دی، ان کی اس حرکت پر ناراضگی کا اظہار کیا اور کہا میں تم پر اس وقت راضی ہوتا کہ تم امام حسین کو میرے پاس زندہ لے کر آتے، میں ان کی خدمت میں خوشامد کر لیتا۔ لعنت ہے ابن زیاد پر کہ جس نے یہ کام کیا۔ سبق: یزید بڑا چالاک و مکار تھا، خود ہی سب کرا کر پھر کرنے والوں پر لعنت و ملامت بھی کرنے لگا کہ اپنے آپ کو بے قصور ظاہر کر سکے۔ حکایت نمبر 352 مدینے کو واپسی۔ یزید نے اہل بیت کو شہداء کے سروں کے ساتھ حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ کے ہمراہ مدینہ منورہ جانے کی اجازت دے دی۔ نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ نہایت تعظیم و ادب کے ساتھ اہل بیت کو لے کر مدینہ منورہ کی طرف چلے۔ اہل بیت اعظام نعمان ابن بشیر کی اس خدمت و تعظیم پر بڑے خوش ہوئے اور انہیں دعائیں دی۔ اہل مدینہ کو جب اہل بیت کے آنے کے بارے میں خبر ہوئی تو ہر چھوٹا بڑا بے قرار ہو کر روتا ہوا انہیں لینے کے لیے دوڑا۔ اہل بیت اعظام سب سے پہلے روضہ اقدس پر حاضر ہوئے اور دردناک آوازوں میں ہائے رے نانا کا نعرہ مار کر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ، ہم یتیم غریب مظلوم مغموم درے والا پر حاضر ہیں، یا رسول اللہ ذرا دیکھو ہمارا حال زار، یا رسول اللہ ذرا دیکھو ہمارا حال زار، دشمن کے ہاتھ سے کیسے ہوئے ہم دل فغار، جو مصیبت ہم پہ گزری کیا کریں اس کا بیاں، جو مصیبت ہم پہ گزری کیا کریں اس کا بیاں، کوئی دنیا میں نہ ہوگا اس طرح زار و نزار۔ اہل بیت اعظام رو رو کر اپنے پیارے نانا جان کو یہ عرض حال کر رہے تھے۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ ایک ہاتھ میں وہ شیشی جس میں وہ مٹی بھری تھی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دے کر فرمایا تھا جب میرا بیٹا حسین کربلا میں شہید ہوگا اس دن یہ مٹی خون بن جائے گی۔ آج وہ مٹی خون بن چکی تھی جس میں خون شدہ خاک کربلا بھری تھی۔ دوسرے ہاتھ میں امام عالی مقام کی چھوٹی بیٹی کا ہاتھ تھامے ہوئے آئیں۔ اہل بیت نے جو انہیں دیکھا اور شیشی کی خاک کو خون پایا تو اور زیادہ بے قرار ہوئے۔ الغرض اس وقت بھی قیامت کا ایک نمونہ تھا۔ مدینہ منورہ میں کوہرام پڑا تھا، ہر چھوٹا بڑا بے قرار اور آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے تھا۔ سبق: کربلا کا واقعہ بڑا ہی دردناک واقعہ ہے، مسلمان کا دل اسے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اس میں مسلمان کے لیے سینکڑوں سبق، عبرت اور درس ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اہل بیت اعظام کے نقش قدم پر چلیں، حق کا کلمہ بلند کرنے کے لیے
ہر قسم کی قربانی کا جذبہ پیدا کریں، ان غلط باتوں سے بچیں جن سے آخری دم تک اہل بیت اعظام منع فرماتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔